لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بہت انصاف پسند آدمی تھے چاہے یہ باہر والوں کا معاملہ ہو یا گھر والوں کا معاملہ ہو تو باہر والوں کے جو معاملات ہیں اس زمن میں تو میں نے آپ کو بہت جو ہے حکایات اور قصے سنائے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قصہ آج سناتا ہوں جس کا تعلق ان کے داخلی معاملات سے ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ کرام کے ہمراہ مدینہ کے کسی راستے میں چلے جا رہے تھے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک چھوٹی بچی نظر آئی اس کا حال یہ تھا کہ کپڑے اس کے پھٹے ہوئے تھے سر کے بال بکھرے ہوئے تھے بھوک اور کمزوری کی وجہ سے گر جاتی تھی کبھی کھڑی ہوتی کبھی گر جاتی یہ حالت دیکھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہائے یہ کتنی محتاج ہے تم میں سے کوئی اس کو پہچانتا ہے ان کے ساتھ حضرت عمر کے ساتھ ان کے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر بھی تھے تو انہوں نے کہا کہ والد محترم آپ اس بچی کو پہچان دے نہیں ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا نہیں میں تو نہیں پہچانتا کون ہے تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ آپ کی ایک بیٹی ہے حضرت عمر نے کہا یہ میری کون سی بیٹی ہے میں تو نہیں جانتا تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا کہ حضرت یہ میری بیٹی ہے تو اس لحاظ سے آپ کی بھی بیٹی ہوئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب اپنے بیٹے کی زبان سے یہ بات سنی تو جلال میں آگئے کہا یہ تم نے اس کی کیا حالت بنا رکھی ہے حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا یہ آپ کے مال نہ دینے کی وجہ سے جو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہے مگر آپ بس اتنا ہی دیتے ہیں جتنا آپ نے طے کر رکھا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرا نہ دینا تجھے کیوں مانے ہوا کہ تُو اپنی بیٹیوں کے لیے کماتا کیوں نہیں ہے جو میں دوں گا بس اس پہ اوپر بیٹھا ہوا ہے خود کیوں نہیں کماتے اپنی اولاد کے لیے خدا کی قسم مسلمانوں کے مال میں تمہارا جو حصہ میں نے مقرر کیا ہے اس کے سوا تمہارے لیے میرے پاس کچھ نہیں ہے خواہ وہ تمہیں کافی ہو یا نہ کافی ہو میرے اور تمہارے درمیان یہ کتاب اللہ فیصل ہے جاؤ اور کماؤ اپنی اولاد کے لیے تمہاری اولاد کو اگر کوئی کمی ہے تو تم اپنی طاقت سے کما کر اس کمی کو پورا کرو تو یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہے یہ آسان نہیں ہوتا میرا بھائی کہنا بہت آسان ہوتا ہے بات کرو تو بات ہے تو اس واقعے کو مناقب امیر المومنین صفحہ نمبر 119 پر بیان کیا گیا ہے